الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدر محترم اور حاضرین جلسہ، آج میں آپ حضرات کے سامنے ایک ایسا موضوع، ایک ایسا عنوان اور ایک ایسا مسئلہ انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کروں گا جو اختلاف سے بالا تر ہے. میرے دوستو، دنیا میں ہر مسئلے، ہر فلسفے اور ہر نظریے پر اختلاف موجود ہے، مگر دنیا کے کسی خطے، کسی فلسفے اور کسی نظریے پر اس بات پر کوئی اختلاف نہیں، اور وہ ہے وہ. میرے دوستو، آپ کو دنیا میں ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو خدا واحد کا انکار کرتے ہیں، آپ کو دنیا میں ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو انبیاء اکرام کا انکار کرتے ہیں، آپ کو دنیا میں ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو جزا اور سزا کا انکار کرتے ہیں، آپ کو دنیا میں ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو قبر اور حشر، جنت اور دوزخ کا انکار کرتے ہیں، مگر آپ کو دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ملے گا جو اس چیز کا انکار کرتا ہو. وہ چیز کیا ہے؟ وہ ہے وہ. آپ کو دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ملے گا جو موت کا انکار کرتا ہو. موت کا کوئی شخص انکار کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ ایک بدی حقیقت ہے، موت ایک اڑی حقیقت ہے، بلکہ ناقابل تبدیل حقیقت ہے. موت ایک نہ بدلنے والا فیصلہ ہے جس کا مشاہدہ ہر انسان اپنے دونوں آنکھوں سے گاؤں محلوں اور گلی کوچوں میں کرتا رہتا ہے. اس زمین پر رہنے والے ہر شخص، ہر قوم، ہر گروہ کو اس بات پر یقین ہے کہ ایک نہ ایک دن اس عمرانہ پائیدار کو ختم ہونا ہے. ہر شخص کو اس بات پر یقین ہے کہ جب موت آئے گی تو ہم سے اجازت لے کر نہیں آئے گی. ہر شخص کو اس بات پر یقین ہے کہ جب موت کے آنے کا وقت ہوگا وہ آ جائے گی، نہ تو اسے بادشاہ کا قلعہ روک سکتے ہیں اور نہ ہی بلند بالا عمارتیں اس کی راہ میں حائل ہو سکتی ہے. ہر شخص کو اس بات پر یقین ہے کہ موت نہ تو فرعون جیسے متکبر کو چھوڑتی ہے اور نہ ہی موسیٰ جیسے کریم اللہ کو بخشتی ہے. ہر شخص کو یقین ہے کہ موت نہ تو نمرود جیسے مردود کو بخشتی ہے اور نہ ہی ابراہیم سے خلیل اللہ کو نظر انداز کرتی ہے. ہر شخص کو یقین ہے کہ جس انسان کو اپنے مال و دولت پر بڑا ناز تھا، اس انسان کو اپنے حسن و جمال پر بڑا ناز تھا، اس انسان کو اپنے قابلیت پر بڑا ناز تھا، اس انسان کو اپنے طاقت پر بڑا ناز تھا، اس انسان کو اپنے کاروبار پر بڑا ناز تھا. آج وہ بہت سیاہ اور گلی چڑی ہے کہ ڈھانچے کی صورت میں پڑا ہوگا وہ انسان اس کی زبان ٹر ٹر بولتی تھی، آج جواب دینے کے قابل نہ ہوگی. وہ انسان جو بہت بڑی بڑی بول دیتا تھا، وہ انسان جس کا یہ خیال تھا کہ اس کی حکومت، اس کی سلطنت اور اس کا یہ زرعہ پانی نہیں بلکہ جاگیرداری ہے، قیامت کی دن اس پر ہمت داری ہوگی. اعلان میں جواب میں کچھ نہ کہہ سکے گا، سارے عالم میں یہ اعلان بار بار گونجے گا اور زمین پر خدا بن کر بیٹھنے والوں اور فرعون اور نمرود کے نقش قدم پر چلنے والوں اور کمزوروں پر مشت ستم ڈھانے والوں اور یتیموں، مسکینوں اور بیووں کا مل ہلاک کرنے والوں اور یتیموں، مسکینوں اور بیووں کا مل ہلاک کرنے والوں اور خدا کی زمین خدا کے بندوں پر تنگ کرنے والوں اور رب السماوات والارض سے بغاوت کرنے والوں، آج بولتا کیوں نہیں، خاموش کیوں ہو، جواب کیوں نہیں دیتے کہ میں بول بول رہا ہوں؟ بولو، آج کس سے حکومت ہے تمہاری، ہماری، خدا کے بندوں کی، خالق کے مخلوق کی، مالک کے مخلوق کی، غازی کے مخلوق کی؟ یہ اعلان تین مرتبہ ہوگا، زمین آسمان دھرا رہے ہوں گے، لیکن اس اعلان کا کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ خود ہی فرمائے گا: للہ الواحد القہار. اس اکیلے اللہ کی حکومت ہے جو زبردست غالب ہے، میرے دوستو. یہ موت اعلان کرتی ہے اور مجھ سے بھی اعلان ہی نہیں کرتی بلکہ موت وارننگ بھی دیتی ہے. ہمیں بتایا اور سمجھایا گیا ہے کہ اے لوگوں، موت کی تیاری کر لیو، کر لو، اس لیے کہ تمہاری زندگی کے اسٹیشن قریب آ رہی ہے. آج ہم دنیا کی ملن مساجد سے بھری کھا کر موت کو بھول گئے ہیں، ہم دنیا کی چمک دمک سرب برف اور لگ دھک کو دیکھ کر موت کو بھول گئے ہیں، ہم دنیا کو دیکھ کر دولت میں موت بڑھ کر موت کو بھول گئے ہیں، لیکن یاد رکھو، ہم تو موت کو بھول گئے ہیں لیکن موت ہم کو کبھی نہیں بھولے گی. موت ہر وقت
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.